نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی دیکھیں، آپ نے کتنی محنت کی۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیر مبارک کو دیکھ رہی تھیں کہ تہجد میں لمبا قیام کرنے کی وجہ سے پیر سوج گئے تھے، تب انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول، آپ اتنی محنت کیوں کرتے ہیں جبکہ اللہ نے آپ کے اگلے پچھلے سارے گناہوں کو بخش دیا ہے؟ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، افلا اکون عبدا شکورا، کہ کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ یعنی اللہ کی اصل شکر گزاری عبادت ہے، بندگی ہے۔ آدمی اگر اپنے رب کی نعمتوں کا، اللہ نے جو انعامات اس کے پر نازل فرمائے ہیں، جس کا وہ اقرار کرتا ہے، اس کا شکریہ ادا کرنے کی سب سے بہترین شکل ہے کہ آدمی عبادت کرے، اللہ رب العالمین کو یاد کرے۔ جتنا زیادہ وہ اللہ کی عبادت کرے گا، اتنا بڑا شکر گزار بندہ بنے گا۔ اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔